दरअसल तुम सब बड़वे हो, दलाल, धरती को माता मानते हो और अपनी ही माँ का सौदा करने वाले दलाल, मान बेचने वाले। ये बात सुनकर बमल राज गुस्से में पागल हो गया। उसने इंतहाई नफरत और गुस्से से कहा, तुम्हें ये बहुत महंगा पड़ेगा। लफ्ज इसके मुंह में ही थे कि बानीता ने पहले की तरह एक जोरदार जूते की नोक उसके मुंह पर मारी। कोई भी किसी को बांध कर मार सकता है, मेरे हाथ पैर खोलो तो मैं तुम्हें बताऊं, वो जोर से चीखते हुए बोला। शर्त यह है कि जो हार मान जाए दूसरा उसे कत्ल कर देगा। बानीता ने कुछ इस तरह कहा कि सभी ने एक दफा उसे देखा। तब तक उसने गोराल को उसे खोलने का इशारा कर दिया। बमल राज के हाथ पैर जैसे ही खुले वो उठ खड़ा हुआ। बानीता ने उसे पूरी तरह उठने ही नहीं दिया और लात घुमाकर उसकी कमर पर दे मारी। वो लड़खड़ाता हुआ दीवार तक गया। बानीता उसे मारने को लपकी, लेकिन वो बिजली किसी सूरत से पलटा। उसने खड़ी हथेली का वार बानीता की गर्दन पर मारा। वो हिल गई। उसने वो लम्हा जाया नहीं किया। उसने पंच माथे के दरमियान में मारा। वो घूमकर जमीन पर गिरी। तभी वो उसे पकड़ने के लिए लपका। यही उसकी गलती थी। बानीता एक तरफ हट गई। वो जमीन पर आन रहा। उसने दोनों हाथ बांधे और उसकी गर्दन की पिछली तरफ पूरी कुव्वत से मारे। वो बिल्कुल ही जमीन बोस हो गया। उसके साथ एक ठोकर उसकी पसली में मारी। वो तड़प कर उठने लगा, मगर वो बानीता ही क्या, जब उसे उठने देती वो वहशियों की मानद उस पर पल पड़ी। बमल बेहोश हो गया। उसने कॉलर से पकड़कर उसे उठाया, लेकिन वो उठ नहीं सका। वो हाथ झाड़ते हुए अलग हो गई। जवान आगे बढ़ा और वो उसे होश में लाने लगा। कुछ देर बाद उसे होश आ गया तो वो निहायत गुस्से से बोली, कोई भी हलाल ज्यादा गुंडागर्दी नहीं करता। अमीरों का कुत्ता बनकर गरीबों पर नहीं भौंकता। उसके खून में शक होता है जो कमजोरों पर हाथ उठाता है। उठ, अब बता किस तरह मरना चाहेगा, बोल। वो उसे मारने जा रही थी और इंतहाई वहशत से कहती जा रही थी। तभी जसपाल ने आगे बढ़ते हुए कहा, नहीं, इसे मारना मुश्किल नहीं है, इसे छोड़ दो। ये कहकर उसने बमल राज को उससे छुड़ा लिया। वो बेदम सा जमीन पर पड़ा था। चल लम्हे यूं ही खामोशी में गुजर गए तो वो बोला, पारेल जी, तुम जानते हो कि तिवारी ने 2 पुलिस ऑफिसर मारे हैं और अब तीसरे की बारी है। उसके जराइम की लिस्ट बहुत बड़ी है और मगर तुम कुछ भी साबित नहीं कर पाओगे। बूढ़े पारेल ने कहा, तो जिसने किया उसे तो सजा मिलनी चाहिए ना, वसंत तुम्हें और तेरे इन सबको जिन्होंने उसके साथ वफादारी करते हुए बेगुनाह लोगों पर जुल्म किया। जसपाल ने कहा तो उसने इस पर पारेल खामोश रहा। कोई कुछ नहीं बोला तो उसने कहा, तिवारी और तुम जैसे सब लोग अब मेरी हिट लिस्ट पर हो। मुझे अब सबूत भी नहीं चाहिए, मैं सफाई चाहता हूँ। तुम लोग अगर कानून से खेल सकते हो तो तुम्हारे बाप भी इधर ही रहते हैं। तुम लोगों ने दौलत कमाने के लिए हर छोटा बड़ा जुर्म किया। जिस नस्ल के लिए तुमने दौलत लूटी वो दौलत इस्तेमाल करने वाली नस्ल ही नहीं रहेगी। उस दौलत का कोई वाली वारिस ही नहीं होगा। एक एक फर्द को मार दो। तुम जैसे बगैरतों की नस्ल खत्म करना होगी। सांप हो या संपोलिया, एक ही चीज है। वो बहुत ज्यादा ही जज्बाती हो गया था। उसने बूढ़े पारेल की बुढ़ापे की परवाह किए बगैर उसे उठाया और पूरी कुव्वत से दीवार में दे मारा। वो दीवार की जड़ में बेदम सा ढेर हो गया। तभी वो हरदीक पोड़वाल की तरफ बढ़ा। वो पुरसकून था। उसने हाथ के इशारे से जसपाल को रोकते हुए कहा, मेरे पास तिवारी के वो सबूत हैं जिनके बारे में तुम लोगों को हवा भी नहीं लग सकी। मैं वो सबूत दे देता हूँ, लेकिन क्या गारंटी है कि तिवारी सजा पालेगा? मुझ पर या मेरे खानदान पर कोई अताब नहीं आएगा। करप्ट पुलिस वाले मुझे जगह जगह तंग नहीं करेंगे, हत्ता कि मैं किसी कुत्ते की तरह किसी सड़क पर मर जाऊंगा और मेरी लाश भी कोई पहचान नहीं पाएगा। तुम ठीक कहते हो हरदीक, होता यही है। सियासत में गंद इतना फैल चुका है कि उसकी सराहना से हर आदमी का दिमाग चल रहा है। कहीं से तो ये गंद साफ करना है। मुझे सबूत दो और जो तुम चाहते हो मैं वही करने को तैयार हूँ। जसपाल ने हतमी अंदाज में कहा, सिर्फ ये पता न चले कि ये सब मेरी वजह से हुआ है। उसने सुकून से कहा, डन हो गया।
उसने हतमी अंदाज में कहा। वो मेरे पास यहाँ तो नहीं है, कुछ वीडियोस हैं, दस्तावेजी सबूत हैं, और जो कुछ अभी समझ में आ रहा है, लेकिन हो रहा है, उस पर हाथ डाला जा सकता है। हरदीक ने कहा तो जसपाल ने चंद लम्हे सोचकर कहा, तुम्हें अपने किसी पर एतमाद है? हाँ, मेरा एक दोस्त ये सब कुछ ला सकता है, उसे तेजी से जवाब दिया। तो जसपाल ने अपना सेल फोन निकाला और उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला, ले ये बात कर। हरदीक ने फोन पकड़ लिया, उसे नंबर मिलाए और अब किसी दोस्त से बात करने लगा। स्पीकर ऑन था, उनके दरमियान होने वाली वो गुफ्तगू वो सुन रहे थे। उसका दोस्त परेशान था कि वो किधर है। ये परेशानी छोड़ो कि मैं कहा, क्योंकि मुझे खुद नहीं मालूम कि ये जगह कौन सी है और वो लोग कौन है। कोई अता पता, कोई अंदाजा है पुलिस को? नहीं, पुलिस को कतई नहीं बताना। अगर तुम मेरी जिंदगी चाहते हो तो पुलिस को हरगिज इत्तला ना दी जाए, वरना मैं मर जाऊंगा। तो फिर मैं करूं? मुझे बताओ, उसके दोस्त ने बेचारगी से कहा। तो फिर मुझे बताओ, मैं क्या करूं? देखो, तुम मेरे घर पर जाओ। मेरे कमरे में जो मेरी अलमारी है उसमें एक स्याह रंग की फाइल पड़ी है, काफी मोटी है, वो उठाओ और बाहर निकलो। ये कहकर उसने जसपाल की तरफ देखा ताकि मालूम कर सके कि आगे क्या करना है। जसपाल ने इसे इशारा किया कि बस। तब उसने अपने दोस्त से कहा, फिर इसी नंबर से जैसे कहा जाए वैसा ही करना। मैं करता हूँ, लेकिन वो लोग। उसके दोस्त ने कहा। तो हरदीक तेजी से बोला, अगर तुम मेरी जिंदगी चाहते हो तो ये फौरन करो। ओके, उसने कहा। तो वो फोन बंद कर दिया गया। वो ये बात कर चुका तो उसने वानिता से कहा, अब तेरी जिंदगी का इन्हिसार इस फाइल पर है। ये कहकर उसने जसपाल की तरफ देखा। उसने आंखों ही आंखों में से समझाया और वापस ऊपर जाने के लिए पलट गया। आधे एक घंटे से भी कम वक्त में जसपाल के सेल फोन पर हरदीक के दोस्त की कॉल आ गई। इससे पहले जसपाल ने विनोद राणा से राब्ता कर लिया था। विनोद राणा के चंद अहम बंदी उस जगह पहुंच गए थे जहां से हरदीक को उठाया गया था। वो बगैर वर्दी में थे। उसके करीब ही एक सुनसान जगह पर उन्हें मिलना था। अगले 15-20 मिनट में वो मरहला भी तय हो गया और कुछ देर बाद वो फाइल विनोद राणा के पास पहुंच गई। तकरीबन 1 घंटे के बाद जसपाल को विनोद राणा की कॉल मिली। वो बहुत पुरजोश था। बहुत खूब जसपाल, अगरचे उसके जराइम से कहीं कम ये सबूत है, लेकिन उस पर हाथ डालने के लिए काफी है। तुमने अपना वादा पूरा कर दिया। अब तुम्हें सुबह तक का इंतजार करना होगा। कोई बात नहीं, मैं इंतजार कर लूंगा, लेकिन मेरी ख्वाहिश है। जसपाल ने कहा। बोलो, उसने ममनूनियत से कहा। जब भी उसे गिरफ्तार करने के लिए जाया जाए, मुझे जरूर साथ ले जाए, उसने कहा। तो विनोद राणा चंद लम्हे खामोश रहा, फिर एकदम से बोला, ठीक है, लेकिन मैं तुम्हें उसके घर नहीं ले जाऊंगा। हाँ, थाने ले जाने से कुछ देर पहले मुलाकात करा दूंगा, ये ज्यादा बेहतर है। जसपाल ने कहा। मेरी कॉल का इंतजार करना, विनोद ने कहा और फोन बंद कर दिया। जसपाल ने फोन जेब में रखा और मुस्कुरा दिया। रात का पिछला पहर चल रहा था। जसपाल और वानिता अभी तक वहीं थे जहां इन तीनों को रखा हुआ था। जसपाल शिद्दत से विनोद राणा की कॉल का इंतजार कर रहा था। उसके सामने हरदीक बैठा हुआ था। उसके दिल में तिवारी के लिए शदीद नफरत थी। बातों बातों में उसने बताया था कि गुर्बत में उसके पास सिवाय जराइम की जिंदगी इख्तियार करने की और कोई चारा नहीं था, मगर इसका जमीर हर वक्त मुलामत करता रहता था। 2 बरस पहले उसके गुंडों ने इसके एक दोस्त को सिर्फ इसलिए मार डाला कि इलेक्शन में उसने भरपूर मुखालफत क्यों की थी। तब से इसने सोच लिया था कि वो सहाफी तो बन ही चुका है, क्यों ना तिवारी से इंतकाम लिया जाए। वो रिस्क ले चुका था, लेकिन इसके साथ वो ये भी सोच चुका था कि अगर उसमें नाकामी हुई उसे, तो इसका इरादा था कि वो थाईलैंड की तरफ निकल जाएगा। वो इसी पर बात कर रहे थे कि विनोद राणा का फोन आ गया। जसपाल ने रिसीव किया तो वो बोला, कितनी देर में आ सकते हो? कहाँ आना होगा? वहीं जहां हम मिले थे, उसके करीब ही। 1 घंटा तो लग सकता है। कहीं तुम वही तो नहीं हो जहां वो अभी तक है? वही हूँ, मैंने बताया। तो उसने कहा, तुम्हें शायद ज्यादा वक्त लग जाए, तुम सीधा बोरावली पुलिस स्टेशन के पास आकर मुझे कॉल करो, मैं आ रहा हूँ। जसपाल ने कहा और वानिता को फोन किया।
وہ ان تینوں کو وہاں موجود گورال کے سپرد کر کے فوراً ہی آ گئی۔ وانیتا نے اروند کو فون کیا تاکہ وہ ہمیں گائیڈ کر سکے۔ وہ وہاں سے نکل پڑے۔ وہ 40 منٹ سے بھی کم وقت میں بورا ویلی پولیس اسٹیشن کے پاس ایک چوک میں آ کر رک گئے۔ وہاں سے اس نے کال کر کے ونود کو بتایا۔ وہ اسے کافی حیرت ہوئی کہ وہ اتنی جلدی کیسے پہنچ گیا۔ اچھا کیا تم جلدی پہنچ گئے ہو، یہی اس چوک سے ٹرن لو بائیں جانب، آگے 2 گلیاں چھوڑ کر تیسری میں بائیں جانب گلی میں آ جاؤ، میں باہر ہی ہوں، اس نے کہا اور اسے فون بند کر دیا۔ وہ وہاں پہنچے تو ونود گلی کے نکڑ میں ہی تھا۔ وہ وردی میں نہیں تھا۔ اس نے کار وہی کھڑی کرنے کو کہا اور اپنے ساتھ پولیس وین میں بٹھا لیا۔ ایک بار وانیتا نے میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں یہی تھا کہ کہیں یہ پولیس والے ہمیں دھوکے سے بڑے آرام کے ساتھ تو لے کے نہیں چلے۔ ہم تیواری کا شکار کر رہے تھے اور تیواری ہمارا شکار کر لے۔ میں نے رسک لینے کا فیصلہ کیا۔ وہ مختلف سڑکوں اور گلیوں میں سے بگاتا ہوا ایک پرانی بلڈنگ میں ہمیں لے گیا، جس کے سامنے کافی گند تھا اور نشئی قسم کے لوگ سوئے پڑے ہوئے تھے۔ ہم تینوں اندر چلے گئے۔ دوسری منزل پر ایک کمرے میں ہاسا کاٹ کبار پڑا تھا، دھول بھی ہاسی تھی اور ایک خاص قسم کی چراند پھیلی ہوئی تھی۔ وہیں چند لوگ یوں بیٹھے ہوئے تھے جیسے کوئی پانڈی کام سے تھکے ہارے ہوں۔ ان کے اندر سے مزید ایک کمرہ کھلتا تھا۔ وہ انہیں وہاں لے گیا۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئے، سامنے ایک کرسی پر تیواری بیٹھا ہوا تھا۔ اس کا چہرہ غضبناک تھا۔ اس کے ساتھ 2 گرانڈیل گارڈ کھڑے تھے۔ ونود نے جاتے ہی بڑے ادب سے کہا، جناب، کیا یہی ہیں وہ لوگ؟ 2 لوگ جنہوں نے لفظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے تھے کہ تیواری انتہائی غصے میں اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا، انہیں تم ایسے لے آئے ہو؟ ان کی ٹانگیں اور بازو کیوں نہیں توڑے تم لوگوں نے؟ اور وہ تینوں آگے ہیں جنہیں یہ اغوا کر کے لے گئے تھے؟ اس کے یوں کہنے پر بانیتا اور جسپال نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ بانیتا کی آنکھوں میں یہی تھا کہ کیا میں نے تمہیں پہلے اشارہ نہیں کیا تھا کہ ونود نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے؟ اس نے بھی ڈبل گیم کھیلی تھی۔ ایک طرف تیواری کے خلاف ثبوت لے لیے اور دوسری طرف انہیں لے جا کر تیواری کو خوش کر دیا۔ جسپال کے بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ وہ ایسے تو ان کے ہاتھ میں آنے والا نہیں تھا۔ وہ ماحول کا جائزہ لینے لگا۔ بانیتا اور اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں طے کر لیا تھا کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی طے شدہ حکمت عملی پر عمل کرتے ونود بولا، سر وہ تینوں ابھی برآمد ہو گئے ہیں۔ وہ انتہائی زخمی حالت میں ہیں۔ انہیں میں نے ہسپتال بھجوا دیا ہے۔ وہاں ان کی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے۔ جیسا آپ نے کہا میں نے ان سے وہی سلوک کرتا، لیکن مجھے انہیں آپ کے سامنے بھی تو لانا تھا۔ دوسرا، میں نے ان کا ڈنگ نکال دیا ہے، یہ اب کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اب آپ جو کہیں وہی سلوک ان کے ساتھ۔ تم بولتے بہت زیادہ ہو۔ خیر، انہیں اب ہمارے حوالے کرو، ہم دیکھیں گے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا سکتا ہے۔ اسے انتہائی نحوست سے کہا تو جسپال نے کہا، دیکھو تیواری، اگر تم مرد ہو تو اپنی زبان پر قائم رہو۔ تم نے 24 گھنٹوں میں مجھے پکڑنا تھا، وہ تم نہیں پکڑ سکے۔ ہم نے تیرے ابھی چپ سالہ مرد ہونے کی بات کرتا ہے۔ ہم یہاں حلف دے کر اس کا پاس نہیں کرتے، وعدوں کی پاسداری کرتے رہے تو کر لی سیاست۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی گارڈز کی طرف دیکھا اور بولا، لے چلو انہیں۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھے، ونود نے ہاتھ میں پکڑا ہوا پسٹل سیدھا کیا اور یکے بعد دیگرے دونوں کے چہروں کا نشانہ لے کر فائر کر دیا۔ وہ گھوم کر فرش پر جا پڑے۔ ونود نے اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ پورا میگزین ان پر حالی کر دیا۔ تیواری ایک دم حیرت زدہ ہو کر دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، اس کی آنکھیں باہر آ گئی۔ یہ کیا کیا تو نے؟ وہ حیرت کی انتہاؤں پر تھا، اس لیے لکنت زدہ آواز میں بولا، تو نے بہت بے غیرتی کر لی۔ تیرے سارے ثبوت میرے پاس آ چکے ہیں۔ وہ تینوں میرے مہمان ہیں اور انہوں نے ہی وہ ثبوت دیے ہیں۔ میں نے تو تیرے ساتھ کھیل کھیلنا ہے، تو اب میرے ہاتھوں سے بچ نہیں سکتا۔ اگر تجھے پھانسی نہ بھی ہوئی تو جیل میں تجھے مروا دوں گا۔ پولیس والوں کے قتل ایسے ہضم نہیں ہوتے۔ کیا چاہتے ہو؟ اس نے پوچھا۔ ظاہر ہے
تمہاری گرفتاری پر میڈیا میں واویلا اٹھے گا. تمہاری پارٹی اور بغیر سیاستدانوں کا وہ کلب جس کا تم ممبر ہو وہ طوفان بدتمیزی اٹھائے گا. پورا بھارت ہی نہیں بلکہ دنیا بھی یہ جان لے کہ تم پکڑے گئے ہو. سنو، یہ سب تمہارے ہی خلاف استعمال کرنے والا ہوں میں. جگجیت بھرے میرے محسن ہیں، ان کے خلاف سوچنے والے کو بھی میں موت کی نیند سلا دیتا ہوں. تم جو چاہو سو کرو مگر مجھ سے جلدی بات کرو. شاید اسے یہ احساس ہو گیا تھا کہ ونود اسے مارنے والا نہیں، اس لیے جسپال آگے بڑھا اور اس نے اسے گریبان سے پکڑ کر اوپر اٹھاتے ہوئے کہا، تم میں اگر کوئی غلط فہمی ہے تو دور کر لو. میں تمہارے حلق میں اب بھی گولی مار سکتا ہوں. باہر سے کوئی تمہاری مدد کو نہیں آئے گا. وہاں سب اپنے ہی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو پہلے تیرے ساتھ آئے، قافلے کو کہیں دوسری جگہ لے جا چکے ہیں. یہ کہہ کر اسے ایسے چھوڑ دیا. وہ لڑکھڑا گیا اور فرش پر گر گیا. سنو، میں کیا چاہتا ہوں. تم لوگ اس گرفتاری کو محض سیاسی رنگ دے دیں گے. یہ سیاسی رنگ رہ سکتا ہے اگر تم لوگ اگلے 24 گھنٹوں میں وہ فلم غلط ثابت کرو جو تم اپنے ہی لوگوں کے ذریعے تم نے بانیتا تک پہنچائی تھی. ونود نے کہا، او یہ ہو جائے گا. اسے تیزی سے کہا، تب تک تم میرے مہمان رہو گے. میں تمہاری گرفتاری نہیں ڈالوں گا. بس تم بھی اغوا ہو گئے ہو دوسروں کی طرح. واویلا کرو گے تو تمہاری لاش کسی ویرانے سے برآمد کر لی جائے گی. ونود، تم اسے ایک دن رات رکھنا چاہتے ہو؟ وانیتا نے پوچھا. ہاں، مگر تم کیوں؟ کل رات اسے مجھ سے لے لینا. یہ مجھے دے دو. مجھے اس سے بہت ساری باتیں کرنی ہے. دیکھ لو یہ رابطہ کیسے کرے گا اپنے لوگوں سے. ونود نے لمحہ بھر سوچ کر کہا، یہ میرا درد سر ہے. وہ اعتماد سے بولی، لے جاؤ. ونود نے کہا تو وانیتا کسی چیل کی طرح اس پر جھپٹی. اسے 2-4 ایسے لگائیں کہ وہ بے ہوش ہوتا چلا گیا. تب تک ونود اپنے لوگوں سے رابطہ کر چکا تھا. وہ پولیس کی حفاظت میں تیواری کو وہی چھوڑ گئے جہاں وہ تینوں تھے. مغرب سے ذرا پہلے. نیا پیراگراف. مغرب سے ذرا دیر بعد میں اماں کے پاس جا پہنچا. وہ کمرے میں اکیلی ہی تھی. میں ان کے پاس بیڈ پر لیٹ گیا. وہ میرے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرنے لگی. کچھ دیر بعد میں نے کہا، اماں تو نے مجھے بتایا نہیں، اتنی بیمار ہو گئی ہو. اور میں نے کچھ کہنا ہی چاہا تو وہ میری بات ٹوکتے ہوئے بولی، پتر میں بیمار نہیں ہوئی. اماں یہ ڈاکٹر سوہنی تانی کیا یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں؟ میں نے نرم سے لہجے میں کہا تو وہ بولی، تن کا زخم سب کو دکھائی دے جاتا ہے پتر، لیکن جو من میں ہو اسے صرف وہی محسوس کر سکتا ہے جس کے من میں ہو. میں سمجھا نہیں اماں. میں نے جان بوجھ کر پوری بات سمجھنے کے لیے پوچھا تو بڑے نرم لہجے میں بولی، وہ سب سچے ہیں کہ انہیں یہی دکھائی دے رہا ہے، لیکن اصل سچائی کیا ہے یہ تو میں ہی جانتی ہوں نا. اماں تو اپنے پتر کو بھی نہیں بتائے گی. میں نے شکوہ بھرے لہجے میں پوچھا، تجھے ہی تو بتانا ہے پتر. یہ کہہ کر وہ چند لمحوں کے لیے یوں خاموش ہو گئی جیسے کچھ سوچ رہی ہوں. پھر جیسے ان کے خیالات مجتمع ہو گئے تو وہ بولی، اس کائنات میں ہر جاندار شے اپنے ماحول میں خوش رہتی ہے. بعض اوقات تو ماحول پر ہی اس کی زندگی کا دار و مدار ہوتا ہے. جسے مچھلی پانی کے بنا مر جاتی ہے، میری حالت بھی ایسی ہے پتر. کیا آپ کو یہ ماحول پسند نہیں؟ میں نے اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بولا. نہیں، بلکہ میں یہاں لمحہ لمحہ مرتی ہوں. میرا دم گھٹتا ہے یہاں. یہ حویلی چاہے اب سونی کے پاس ہے، وہی اس کی مالک ہے، لیکن یہاں وہ شخص رہا ہے جس نے تیرے باپ کو قتل کیا ہے. چاہے تم نے اسے انتقام لے لیا ہے، لیکن مجھے تو ہر دم احساس رہتا ہے، مجھے ہر دم یہی یاد رہتا ہے. میں بلانا بھی چاہوں تو نہیں بلا پاتی. میں اگر اس ماحول سے الگ ہو جاؤں تو میں ٹھیک ہوں، مجھے کوئی بیماری نہیں. تو پھر الگ کیوں نہیں ہوئی؟ اتنی اذیت کیوں برداشت کر رہی ہیں؟ کیا مجبوری ہے آپ کو؟ میں نے تیزی سے پوچھا. سونی ہی کی مجبوری ہے مجھے. وہ صرف خدمت گزار ہی نہیں میرے لیے، اور بہت زیادہ اہم ہے. وہ کیا تھی جب وہ میرے پاس آئی تھی، اور اب کیا ہے؟ یا تم نے اس میں فرق ہی محسوس نہیں کیا؟ اماں وہ تو ساری کی ساری بدل گئی ہے. میں نے اعتراف کیا. بس یہی، ویسے یہ دکھ
कह नहीं सकती कि उसका भी तो अब कोई नहीं है, वैसे अब छोड़ भी तो नहीं सकती। अम्मा ने बेचारगी से कहा, दरमियान में फकत माहौल ही है ना, मैं ऐसा करता हूँ आप दोनों को लंदन भिजवा देता हूँ, वहाँ आपका इलाज भी होगा और आपका माहौल भी बदल जाएगा, फिर बाद में सोच लेंगे। मैंने उसका हल दिया तो वो संजीदगी से बोले, नहीं पुत्र, वहाँ जाकर तो शायद मैं जिंदा ही ना रह सकूं। क्या तुम सारा को भूल गए हो जिसे यहाँ के लिए अपनी जिंदगी वक्फ कर दी? तानी का कौन है, इशफाक का कौन है, बेदा बेचारा कहा जाएगा, वो मेरे आसरे जी रहा है। मैं उन सबकी माँ भी हूँ और बाप भी, फिर वो सब जिनकी अब मैं आस हूँ। तुम माँ बताओ मैं क्या करूँ कि तू खुश रहे? मैंने बेचारगी से पूछा तो ऐसे में सोहनी अंदर आ गई और बड़े सुकून से बेड के किनारे पर बैठ के बोली, मैं बताती हूँ। मैं जानती हूँ कि यूँ बातें सुनना इंतहाई गलत बात है, लेकिन माँ बेटी की बातें मेरे कानों में पड़ी। मैं ये भी जानती हूँ कि जमाल के पास इसका कोई हल नहीं है, तो मैं अम्मा के साथ उसी घर में रहूंगी। मैं खुद यहाँ घुटन महसूस करती हूँ। ये घर मैं सारा को दे दूंगी, वो इसे जैसे चाहे इस्तेमाल करे। और अम्मा, अब मैं आपकी कोई बात नहीं सुनूंगी, उसे हतमी लहजे में कहा। जैसी तेरी मर्जी पुत्र, मैं तो जिंदा ही तुम लोगों के लिए हूँ। अम्मा ने कहा, चले आए, मैंने खाना लगवा दिया है। ये कहकर वो उठ गई। मैंने अम्मा को उठाया और बाहर चल दिया। खाने की मेज पर सभी थे। तभी इशफाक ने मेरी और जोगी वाली मुलाकात हुई थी और जो सांप वाला वाकया हुआ था वो सबको बता दिया। उसे मलंग वाली बात शायद इसलिए नहीं बताई थी कि वहाँ जो हुआ उसका गवाह मैं और मलंग ही था। सोहनी और अम्मा ने इस वाक़े पर इतना तबसरा नहीं किया, लेकिन सारा और तानी चौंक उठी थी। उन्होंने बहुत सारे सवाल कर लिए। मैं चुपचाप सुनता रहा। खाने के बाद मैं यही कहकर उठाया कि मैं बताऊंगा भी तो तुम लोगों की समझ में आएगा नहीं। मुझे एहसास था कि तानी मुझसे बहुत कुछ कहना चाहती है और मैं भी इससे बहुत सारी बातें करना चाहता था। इसलिए खाने के बाद मैं उसे साथ लिए हवेली की छत पर चला गया। मलजगी रोशनी फैली हुई थी। वहाँ कुर्सियां और चारपाइयां पड़ी हुई थी। हम उन पर नहीं बैठे, बल्कि ठंडी और हमार आलूद हवा का लुत्फ लेते हुए टहलते रहे। वो मुझे वहाँ के बारे में बताती रही। काफी देर के बाद हम चारपाइयों पर आ बैठ गए तो तानी ने बड़े मान से कहा, जमाल एक बात पूछूं? मैं तुम्हें यहाँ लाया ही इसीलिए हूँ कि तुम जितनी चाहे बातें मुझसे कर सको। तुम्हें कभी भी मुझसे इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा तो वो भी हंस दी। फिर यकलस संजीदा लहजे में बोली, मेरी इस बात को किसी मनफी सोच में ना लेना। मैं सिर्फ ये समझना चाहती हूँ कि एक ही शय दो जगह मुख्तलिफ रंग कैसे बना देती है। तुम खुलकर कहो, क्या कहना चाहती हो? मैंने इसे हौसला देते हुए कहा, देखो, सोहनी भी तुमसे मोहब्बत करती है और मैं भी। दोनों की मोहब्बत में कोई गर्ज नहीं है, इंतहाई हलूस है उसमें भी, और मैं अपने बारे में भी जानती हूँ, लेकिन वो इंतहाई मुतमईन है। उसकी जात में सुकून है और मैं बेहद बेचैन, अफसुर्दा और तन्हाई महसूस करती हूँ। यूं समझ लो कि मेरा दिल हर वक्त बुझा रहता है, मैं खुश नहीं रहती। ऐसा क्यों है? उसने वो मुश्किल अपनी बात कही, जबकि मैं उसकी बात को समझ चुका था। तानी, ये लोग जब सुबह उठते हैं तो वो अपना मुंह क्यों धोते हैं, हालांकि इस पर कुछ भी नहीं लगा होता। ऑफिस के लिए ये कहीं भी जाते हुए हम बहुत तैयार होते हैं, अपनी पसंद की खुशबू लगाते हैं। ये खुशबू लगाना, अपने आप को संवारना, ये क्यों? मैंने पूछा। मेरे ख्याल में ऐसा इसलिए करते हैं कि हमें इसमें सुकून मिलता है और हमें सुकून चाहिए होता है, हमें ऐसा करके खुशी मिलती है। उसने जवाबन कहा। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो मस्त अलस्त रहते हैं, उन्हें अपने आप को संवारने या खुशबू लगाने जैसा काम नहीं करते। वो क्यों? मैंने पूछा। मेरे ख्याल में वो भी इसी हालत में खुश रहना पसंद करते होंगे। जिंदगी का असल हासिल उसकी मुसर्रत है, मुसर्रत के हसूल में ही हुस्न है। जो बंदा खुश खुर्रम होगा, उसका चेहरा उसके अंदर की खुशी का इजहार कर देता है। मैंने कहा तो उसने पूछा, वही तो, ऐसा क्यों और कैसे होता है? इसका सारा ताल्लुक दिल से है। मुर्दा दिल अरबपति होने के बावजूद चेहरे पर रौनक नहीं रखता, उसमें मनफी जज्बों का फरोग होता है। वो समझता है कि जिंदगी महज एक हादसा है,
وہ معاملے کو عقل کے تقاضوں پر لے جاتا ہے. اس میں منفی سوچ کا فروغ پانا عین فطری ہوتا ہے، یہاں تک کہ اس میں زندگی کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے، اور اس کے مقابلے میں جو ثابت دل ہوتا ہے اس کے پاس مادی سہولیات بھلے نہ ہو، روپیہ پیسہ بھی کم ہو، پھر بھی وہ خوش رہتا ہے اور پورے زمانے کا مقابلہ کر رہا ہوتا ہے. اس کی ضرورت دنیا نہیں ہوتی، اصل میں ضروریات سے نکلا ہوا ہوتا ہے. اس کی زندگی سرشار ہوتی ہے کیونکہ خوشی وجود میں انرجی پیدا کرتی ہے، یہ فطری ہے. مگر یہ سب ہوتا کیسے ہے؟ تانی نے پوچھا. زندہ دلی محبت کے ساتھ آتی ہے. میں نے کہا. وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر الجھتے ہوئے بولی، کیا میری محبت میں اب بھی تمہیں کوئی شک ہے؟ کیا میرے اندر محبت نہیں ہے؟ مجھے تمہاری محبت پر کوئی شک نہیں، نہ ہی انکار. میں نے سکون سے کہا. تو پھر؟ اسی تیزی سے کہا. دیکھو، محبت پانی کی مانند ہے، بے رنگ، بے بو اور بے ذائقہ. یہ جس پیمانے میں جائے گی ویسی ہو جائے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ پیمانہ کیسے ہے. میں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا تو وہ بولی، میں سمجھی نہیں. دیکھو، تمہاری محبت صرف میرے ظاہری وجود کے ساتھ ہے، اور اسے میری نسبت سے محبت ہے جو کہ حقیقی وجود ہے. جو اصل حقیقت کو پا لیتا ہے وہ زندہ دل ہے، اور جو حقیقت کا انکار کر دیتا ہے وہ مردہ دل ہے. محبت ہی عشق کا روپ دھارتی ہے، اور زندگی نسبت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. یہ کیسے ہوتا ہے؟ اس نے پوچھا. مسلک عشق اختیار کرنا پڑتا ہے. عشق رب تعالیٰ کی انسان کو ودیعت ہے کہ جب تک میں ہوں تبھی تک تیرا عشق ہے. محبت ہے کہ میرے وجود کے ساتھ تیری محبت، تیرا عشق ختم ہو جائے گا. نہیں، یہ عشق نہیں ہے. عشق تو ناتمام ہوتا ہے. میں نے سمجھایا. یہ عشق اختیار کیے کیسے ہوگا؟ ظاہری عشق تو ظاہری وجود سے ہوتا ہے، اس سے انکار نہیں. لیکن انسان کیوں نہ لامحدود عشق اختیار کرے جو باطن کو خود انسان پر عیاں کر دیتا ہے. یہ مقصد کے ساتھ ہوتا ہے. مقصد جس قدر بلند ہوگا خود انسان بھی اسی قدر بلند ہوتا جاتا ہے، آسمانوں سے بلند تر. وہ عشق حقیقی جو رب تعالیٰ تک براہ راست رسائی دے دے. یہی تو میں چاہتی ہوں. یہ کیسے ہوگا پلیز مجھے بتاؤ. اس نے عاجزی سے کہا. سنو، جتنا بلند مقصد ہوگا اس میں جتنا بڑا زخم لگتا ہے اتنی ہی بڑی خوش نصیبی ہوتی ہے. نئی طاقت، نئی زخم اور نئی رسانی کے لیے وجود بھی نیا ہی چاہیے ہوتا ہے، اور یہ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ جب چاہے نیا وجود حاصل کر سکتا ہے. میں نے کہا تو وہ سرشاری سے بولی، مجھے کچھ اور بتاؤ، یہ کیا ہے؟ کلندر لاہوری کا ایک مصرع ہے نا، یہ دل مردہ نہیں ہے، اسے زندہ کر دوبارہ. دل تو پہلے بھی زندہ ہی ہوتا ہے. یہ مقام جان تک ہے. محض جان والا دل مردہ ہے. یہ محض حیوانیت ہے، اس میں حقیقی زندگی نہیں. جب اس میں روحانی زندگی آئے گی تو دراصل اس کا دل زندہ ہو جائے گا. جان کا نکھار اس کی روح ہے. اس میں جب عشق آئے گا تو روشنی آ جائے گی، پھر نور علی نور ہے. زندہ جسم کا روحانی وجود دل کی طرف راغب ہوتا ہے. یہیں سے حقیقی زندگی کا آغاز ہوتا ہے. یہ سن کر وہ سوچ میں پڑ گئی. اس کی یہ خاموشی طویل ہوتی چلی گئی، یہاں تک کہ وہ کچھ دیر بعد وہ بولی، چلو اب چلتے ہیں. یہ کہہ کر وہ اٹھ گئی. ہم دونوں نیچے کی طرف چل پڑے. میں ساری رات نہیں سو پایا تھا. میں نے نور نگر کے کسی معاملے میں دخل اندازی نہیں کی تھی. سب کام ٹھیک چل رہا تھا. افضل رنداوا کا پیغام مجھے ملا تھا کہ وہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے. میں نے وہ ملاقات کل پر ڈالی اور اپنے آپ کو کمرے میں مقید کر لیا. لاہور سے مختلف اطلاعات آ رہی تھی. انہوں نے چند لوگوں کو نہ صرف تلاش کر لیا تھا بلکہ ان کے بارے میں اہم ثبوت بھی لے لیے تھے. یہ ایسے ثبوت تھے اگر انہیں کسی عدالت میں پیش کیا جائے تو وہ تسلیم ہی نہ کیے جائیں. لیکن انہی ثبوتوں اور اشاروں کے سہارے پوری جرم کی جڑ تک جایا جا سکتا تھا. ہم صبح ہو جانے تک باتیں کرتے رہے. نور نگر، کراچی اور لاہور کے درمیان کانفرنس کال چلتی رہی. آخر یہی فیصلہ ہوا کہ میں آتا ہوں تو یہ آپریشن شروع کرتے ہیں. میں اپنی عادت کے مطابق صبح صبح اٹھا اور باہر نکل گیا. نور نگر جاگ اٹھا تھا.
میں نے اپنے کمرے کی کھڑکی کھولی تو تحدے نگاہ ہریالی ہی ہریالی پھیلی ہوئی تھی۔ میں اس منظر سے لطف اندوز ہو رہا تھا کہ مجھے بتایا گیا کہ باہر ایک نوجوان جوگی آیا ہے جو مجھ سے ملنا چاہتا ہے۔ میرے ذہن میں اسی وقت آ گیا کہ وہ کوئی نہ کوئی مسئلہ لے کر آیا ہوگا۔ میں نے اسے بٹھانے کو کہا اور پوری طرح فریش ہو کر باہر نکلا۔ وہ نوجوان جوگی باہر فرش پر ہی بیٹھا ہوا تھا، حالانکہ اس کے پاس خالی کرسی پڑی ہوئی تھی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی کھڑا ہو گیا۔ وہ کل والے نوجوانوں میں سے ایک تھا۔ تم پر کرسی پر کیوں نہیں بیٹھے؟ بس میں کبھی بیٹھا ہی نہیں، اس نے مؤدب لہجے میں کہا۔ کیسے آئے ہو؟ میں نے پوچھا۔ مجھے سائیں جی نے بھیجا ہے کہ آپ کو بلا لاؤں، اس نے کہا۔ خیر تو ہے؟ میں نے پوچھا۔ وہ جو کل آپ وہاں ہمارے پاس ملنگ چھوڑ آئے ہیں نا، اس کے بارے میں کوئی بات کرنی ہے سائیں جی نے۔ اس نے اپنا لہجہ مؤدب بھی رکھا۔ کیا بات کرنی تھی؟ میں نے پھر پوچھا تو وہ بولا، یہ تو وہی جانتے ہیں، اگر آپ وہیں چلے جائیں تو یہی انہوں نے کہا ہے۔ ٹھیک ہے ابھی چلتے ہیں، میں نے کہا اور پورچ میں کھڑی کار کی طرف بڑھا۔ کچھ دیر بعد میں اس نوجوان جوگی کے لیے مسافر شاہ کے تھڑے کی طرف چل پڑا۔ سورج ابھر رہا تھا۔ جب میں تھڑے کے پاس پہنچا، رام لال جوگی میرا منتظر تھا۔ میں کار سے اترا تو وہ سیدھا میرے قریب چلا آیا۔ حضور، آپ کو اس طرح بلانے پر بڑی معافی چاہتا ہوں، میں آپ کو کبھی نہ بلاتا اگر یہ ضروری نہ ہوتا، وہ عادت کے مطابق ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔